اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دلی جو مدرسہ محمدیہ کھامہ اڈی جو اچھا طلبہ کن سیر لکھوں پہ جو دیو علیہ تعالیٰ تھون جو دے دیو گبیز برو کن جو گبیز ڈرون کن آیا الگ کوئی روڈ سو جو اور دیو لنگایا گبیز بروک تھون یت اور نئی شیخ صاحب علامہ شیخ جعفر علی دانی صاحب اس طلبہ لدی کا تربیت من مل جو اچھا تھوڑا سا ادی کا ریکارڈنگ چی بینجو اور دی والے تھوں دے جو دیس پاندھا پین گوانا گئے نیم بو اچھا جو گاڑی سم یہ جو دی کنگئی انار اولڈی نینجو استاد مہدی استاد محمد ابراہیم اشور پا اور استاد احمد تلو پا جو اور پورا رفای کار دی والا تھوں نیت اور ہر جگہ سون سے دینی کا اردون لاغ پر چھوین گاما س انجوائے بین جو اور بہت ہی خوبصورت لحموس پانچی نجو دی کا اور دیگه تونه جو دیگه سامونه لاشی تونه جو دید وانه دی نور یا بلان دکتو شاید اکس لاشی جو چاسی گیت بیٹ تانسیون نجو اور دیوالا اچھا شیخ صاحب دیگه تونه جو اور دیگه فون اس کرکٹ سیالا سا احتمام بین نجو پاکستانی فلیک پو دیگه خونی تانسی پا دسول لونگ چونچی کو تیارار بسن نجو اور دیوالا دی جو بہترین خوبصورت سپنگ کنی کا دیکھا انجوائے بینے جو گاڑیوں نے سب بالکل کتی اچھا جو دوبارہ دیکھے تھونے کھون لو چھو بوتاں سے دون ٹھنڈا بینے جو کافی چڑھائی ہوتا گاڑیوں دو پھر گرم سکوت پہ جو اور کافی ہائڈ لائٹ پہ جو تو سر یہ گبیس بروک جو دے ہیتال تھوں جو دے دلاؤن دیو باقاعدہ گنوہ نہ لذدے پہ جو گبیس اور گنوہ سے فری دیکھے نہ آسانی کا گواہ نہیں جو اور شیخ صاحب سے دیکھے امبو یو جو یا جو اچھی نہ جو چیش ہے جو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ درین 26 جون 2022 جو اور بمطابق 26 ذی القعدہ 1443 ہجری گبیس وادی گبیس انار یار لس تقریباً کون لس پنجو بلاک کمنٹ سو جو لس باہر جو لس نہ بلاک نسکا یانگ وہ ندی کا گایا مدرسہ محمدیہ اولڈنگ طلبہ و طالبات کن سیر لکھے تو اس پہ جو البتہ گا دی کے پچھلے سال سے ہوں پھر پہ 2 سال پہلے عبدالحسن پی گایا شیخ باقر دی قیادت ہی ندی کا ہوں ست پہ جو دے اعتبار کا نانی پچ دو ایک بہتر یوسو نانی دی پاور ہاؤس نے یار روڈ گاما خراب ہے تقریباً لم پھت پہ گاما لگایا درول پھنجو درولین اردوا فنگن صفائی بین اس پہ دو ایک الحمد للہ دی کا تک خوان گاڑی تھن جو درول با مفوق پا اور حد افس یوت پہ کہ پروفان گار مرسول با ڈائریکٹ جگہ لہمو جگہ کے خوان گاڑی تھن میں بسے تاکہ خون دی کا دن آرام بسے کھور بہ نظر وانا بہت بہت شکر ہے جو یری سی دو سے پھیلن کچھ چک دی کا خون لت پھیون لتاں سے جو دے ایک اچھا بھی خون اسی تیار بھی نجو دو بال ان شاء اللہ چھون چی چابا تھوں سے لات بد بھی منا ترانوے ریکارڈنگ اس جو دے آدھے سیشن چی ہوت دون ان شاء اللہ بس نہ آتا روٹی بوٹی بندوبست ہو جو پھر آپ بسندر ان شاء اللہ آتا